बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे पुतिन यूरोप और अमेरिका की कमर तोड़ सकता है। और ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी नहीं है, ये बड़ी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। इसको ज़रा सोचिएगा आप कि इस जंग का फ़ायदा किसको है। क्या डॉलर की हाकमियत का वक्त ख़त्म हो चुका है? क्या दुनिया में नए आलमी और मालियाती निज़ाम की भाग दौड़ पड़ चुकी है? क्या रशिया और यूक्रेन का बहरान इतना संगीन हो चुका है कि आने वाले दिनों में ये दुनिया को न सिर्फ दो हिस्सों में तकसीम कर देगा बल्कि इसको हिला कर रख देगा? इसके अलावा इस जंग से व्लादिमीर पुतिन ने हासिल क्या किया और क्या अमेरिका को वाकई धचका पहुंचा? उसके साथ साथ दीगर इंकशाफात उससे ही पर्दा उठाऊंगा। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। व्लादिमीर पुतिन ने 24 फरवरी 2022 को सिर्फ यूक्रेन पे हमला नहीं किया बल्कि इसने सरकारी तौर पे पेट्रो डॉलर के निज़ाम को चैलेंज किया। मैं आपको बताता हूँ कैसे। रशिया बगैर किसी मंसूबे के कुछ नहीं करता और ये रशियंस की आदत है। वो और चाइना बरसों से इस लम्हे की तैयारी कर रहे थे और अब किसी हद तक तैयार हैं। ऐसा चाइना और रशिया के गुज़िश्ता अरसे से अमेरिका के साथ रवैये से भी साबित हो रहा है। रशिया तो एक अरसे से यह बावर कराता आ रहा है कि नेटो की यूक्रेन तक तोसी को रेड लाइन क्रॉस करना समझा जाएगा और इसमें कोई शक नहीं है कि रशिया यूक्रेन पर हमले की तैयारी और इसके नतीजे में लगने वाली पाबंदियों से निपटने की हिकमत अमली बहुत अरसे से बना रहा था। उसे पता था कि उसके बैंक्स को स्विफ्ट सिस्टम से निकाल दिया जाएगा, उसके ट्रेड पर कारी ज़रब लगेगी और ईरान की मिसाल से भी उसने बहुत कुछ सीख लिया। लेकिन कि कैसे ईरान को दुनिया में बिल्कुल तनहा कर दिया, आइसोलेट कर दिया। लेकिन यहाँ एक बात इंपॉर्टेंट है कि रशिया ईरान नहीं है। इस यूरोप को सबसे बड़ा खतरा यह है कि कहीं रशिया इनकी गैस पाइपलाइन ना बंद कर दे, वरना यह बहरान कोरोना वबा के दौरान वेंटिलेटर्स और अशिया की किल्लत से बहुत बड़ा बहरान होगा जो दुनिया को हिला कर रख देगा। रशिया ने जो एग्रो बेस्ड चीज़ें हैं, ग़िज़ाई अजनास हैं, सोना यानी गोल्ड और युआन करेंसी के बहुत बड़े ज़खायर इकट्ठे किए हुए हैं, क्योंकि रशिया ने युआन, सोना और अजनास के बड़े ज़खायर बनाए हुए हैं। उनके पास इसके बहुत ज़्यादा रिजर्व्स हैं। रशिया और यूक्रेन की जंग पहली मगरबी मंडी और मालियाती निज़ाम में बड़े पैमाने पर सप्लाई एंड डिमांड के मसले पैदा कर चुकी है। कोयले से लेकर पेट्रोल तक और गंदम से लेकर दीगर अशिया तक हर चीज़ की कीमतों को आलमी मंडी में पर लग चुके हैं और अगर रशिया ने मज़ीद संगीन इक़दाम उठाए तो ये मामला को बुरहानी कैफियत भी इख्तियार कर सकता है। रशिया और चाइना बड़े अरसे से सोने के ज़खायर को बढ़ाने और स्विफ्ट सिस्टम को अपने खिलाफ जियो पोलिटिकल टूल के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए हरबों को रोकने पर काम कर रहे हैं और इससे निकलने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन क्या मगरब से जंग और लड़ाई के बगैर इससे निकलना मुमकिन था? लेकिन यूक्रेन पे हमले के बाद मगरब खुद रशिया को इससे निकाल रहा है और यूक्रेन के इस हमले ने इनके लिए इस मकसद को पूरा कर दिया। लेकिन अभी भी रशिया के 2 बैंक्स स्विफ्ट सिस्टम में मौजूद हैं जो यूरोप को गैस की सप्लाई की पेमेंट के तौर पे इस्तेमाल हो रहे हैं। पाकिस्तान जैसे मुल्क में रहने वाले लोग ये सोच सकते हैं कि अगर गैर मुय्यना मुद्दत के लिए पेट्रोल और गैस बंद हो जाए, गाड़ियाँ सड़कों पर खड़ी हो जाएँ, घरों में चूल्हे बंद हो जाएँ और अगर गैस और पेट्रोल मिलेगा भी तो जैसे हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ में एक किल्लत की सूरत में हज़ार रुपए का लीटर पेट्रोल मिलता था या मिला बीच में, तो ये सूरत हाल यूरोप में भी पैदा हो सकती है जो इनकी इकॉनमी को रुइन कर सकती है। सिर्फ गाड़ियों चूल्हे ही नहीं बल्कि यूरोप की तो इंडस्ट्री तबाहकुन सूरत हाल पैदा कर सकती है। और अगर रशिया इनसे सॉफ्ट सिस्टम और डॉलर के तहत तजारत करने से इनकार कर दे तो फिर यूरोप को यह रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा, क्योंकि हर मुल्क का मफाद ही अव्वलीन मफाद होता है। ऐसी सूरत में रशिया अब कह सकता है कि हम तेल की पाइपलाइंस को दोबारा शुरू करेंगे, लेकिन डॉलर्स में नहीं, किसी और करेंसी में। रशिया दुनिया में तेल का तीसरा बड़ा प्रोड्यूसर और दुनिया की पैदावार का 25% गंदम यूक्रेन और रशिया में होती है और ये 2 चीज़ें सिर्फ दुनिया की बका के लिए और सलामती के लिए इंतहाई अहम है। ऐसे में रशिया ये भी ऐलान कर सकता है अगर किसी को गंदम चाहिए या रशियन पेट्रोल चाहिए तो इसकी अदायगी रशियन करेंसी, चाइनीज़ करेंसी या फिर रूबल, युआन, गोल्ड बैक पेमेंट सिस्टम पे की जाए। और यूरोप के लिए तेल की सप्लाई रोकने का मतलब है कि आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा अपने घरों को गर्म करने के काबिल भी नहीं रह सकता। और अगर आप गैस की पाइपलाइन के इस नक्शे पे नज़र डालें जो मैं आपको दिखा रहा हूँ तो आपको अंदाज़ा होगा कि कैसे रशियन गैस पाइपलाइन बरतानिया से जर्मनी और तुर्की से ब्लैक सी तक फैली हुई है। अगर इस तरह का गैस का इंफ्रास्ट्रक्चर एक दिन में नहीं बल्कि ये कई डेकेड्स में खड़ा किया जाता है तो अगर रशिया के पास अपनी गैस को चाइना तक पहुंचाने में कई डेकेड्स लगेंगे तो यूरोप को भी कहीं और से गैस लाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में को 2 दिन में तो नहीं बनना, उसको भी टाइम लग जाए। ऐसे में आप सोच सकते हैं कि तबाही का शिकार
یورپ امریکی بالادستی کا سوچے گا یا تباہ ہوتے ہیں اپنے ممالک کا؟ اور تو اور رشیا اور یوکرین یورپ کی خوراک کا 30% حصہ فراہم کرتے ہیں، اور گندم کی پیداوار میں خلل و قیمت میں اضافہ پوری دنیا میں خوراک کی قلت پیدا کر سکتا ہے، جو تیل کے جھٹکے سے بھی بدتر ہوگا، کیونکہ گھر گرم نہ ہو، گاڑی چلے نہ چلے، انڈسٹری چلے نہ چلے، لیکن اگر خوراک نے جسم کو گرم نہیں رکھا تو آپ سوچ سکتے ہیں اس کا انجام کیا ہوگا۔ ایسے میں دنیا کے سب سے بڑے پروڈیوسر چائنا کا خاموش ہونا رشیا کے اقدامات کی خاموش منظوری یا سائلنٹ اپروول ہے، کیونکہ کل کو تائیوان میں بھی یہی ہو سکتا ہے جو رشیا کے ہمسائے میں ہو رہا ہے، اور ان دونوں نے مل کر ہی یورپ اور امریکہ کا مقابلہ کرنا ہے۔ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا رشیا اس انتہائی اقدام تک جا سکتا ہے؟ تو اس کے لیے ولادیمیر پیوٹن کے ایک فکرہ جو ہے نا، وہ جوہری ہتھیاروں کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس نے کئی سال پہلے بولا تھا کہ میں رشیا کا حکمران ہوں، حاکم ہوں، اور میرے نزدیک اگر رشیا ہی نہیں ہوگا تو پھر دنیا کا کیا فائدہ؟ تو اس سے آپ ذرا اس معاملے کی سنگینی کو سمجھ سکتے ہیں۔ چائنا اپنے اسٹریٹجک پارٹنر کو لگنے والے دھچکے کو نرم کرنے کے لیے تیل اور گندم کی روسی پیداوار کو استعمال کرنے کے لیے سب کام کرے گا، اور یہ سب روبل، یوان، گولڈ بیک پیمنٹ سسٹم کے تحت ہی ہو پائے گا، اور ایک بار پھر یوان روبل کی سہولت کے لیے ہوگا، اور مناسب وقت پہ رشیا اور چائنا کی طرف سے اس نظام کو گولڈ بیک سسٹم کے طور پہ متعارف بھی کرایا جا سکتا ہے۔ مغرب یقیناً ان آخری دو گولیوں کو عالمی جارحیت اور عالمی مالیاتی نظام کے لیے براہ راست خطرات کے طور پہ قرار دے گا، اور اس مقام پہ دنیا کے مالیاتی نظام کو ایک واضح جھٹکا لگے گا۔ دنیا مشرق اور مغرب کے دو متوازی نظام میں بٹ سکتی ہے، اور دنیا 50 سالہ عالمی پیٹرو ڈالر نظام سے پہلے کے مقام پہ پہنچ جائے گی جو پیوٹن کے یوکرین پہ حملے کی صورت میں شروع ہونے والا ہے۔ اگر ہم اس کو درست بھی مان لیں کہ کیا پیوٹن کا مستقبل بھی وہی ہوگا جو اس سے پہلے اس نظام کو چیلنج کرنے والے چارلس ڈی گول اور لیبیا کے معمر قذافی کا ہوا تھا، تو نہیں، کیونکہ رشیا کو یا رشیا کے پیوٹن کو راستے سے ہٹانا اتنا آسان نہیں ہے۔ اور اگر ہاں یہ بات کی جائے کہ پیوٹن نے کیا گین کیا اس سے، تو ولادیمیر پیوٹن نے یوکرین کے خلاف فوجی طاقت کا استعمال کر کے انتہائی کیلکولیٹڈ موو کی ہے۔ اس کے ایک جھٹکے میں اس نے اپنے اتحادیوں کو تحفظ فراہم کرنے کی امریکی ضمانت کو کھوکھلا ثابت کر دیا۔ اس نے روسی جمہوریہ کو بھی دوبارہ جنم لینے پہ والی سپر پاور کے طور پہ دنیا کے خالی قطب پر کھڑا کر دیا۔ جن قوموں نے نیٹو کے تحت اجتماعی تحفظ حاصل کرنے کی کوشش کی، وہ یہ سوچ کر رہ گئے ہیں کہ کیا امریکہ، برطانیہ، فرانس تینوں اعتماد کے قابل ہیں؟ خاص طور پہ ترکی نیٹو کا واحد مشرقی ملک ہے۔ تصور کریں، آپ سوچیں کہ ترکی اور روس کے درمیان جنگ ہو تو کیا امریکہ کی قیادت جو ہے اور برطانیہ کے ساتھ، فرانس اور یورپ کے ساتھ اس کے تحفظ کے لیے لڑے گا، جنگ کرے گا؟ میرا نہیں خیال۔ پیوٹن نے اس وقت نیٹو کی چھاتی پہ ایک چھری ماری ہے۔ اس وقت اچھے وقت میں دراڑ واضح طور پہ ہوگی۔ اب تک نیٹو کو یورپ سے دور کمزور ممالک کے خلاف استعمال کیا جاتا تھا۔ عراق، لیبیا، شام، افغانستان، وینزویلا ایک طرح سے گدھ کے شکنجے میں چڑیا کے مترادف تھا، اور یہ پہلی بار یہ ہوا ہے تاریخ میں کہ طاقتور ایٹمی طاقت نے نیٹو یعنی امریکہ کو دھوکا اور فراڈ کا۔ اور اس جنگ کے نتیجے میں ممکنہ طور پر رشیا کو جو نتائج برآمد ہوں گے وہ یہ ہو سکتے ہیں کہ رشین ہتھیار اور نگرانی کے آلات کے مارکیٹ جو ہے وہ رشین کشتی پہ سوار ہونے کے لیے ساحل پر بیٹھی قوموں کا اعتماد ہو۔ اب اتحاد میں نئے اراکین کا اعتماد ٹوٹ جانے کے بعد نیٹو جو ہے وہ ختم بھی ہو سکتا ہے۔ مالیاتی منڈیوں میں امریکن ڈالر کی برتری وقت کے ساتھ کم ہو سکتی ہے اگر ختم نہ بھی ہو، اور ایک نئے جھنڈے کے نیچے سابق سوویت یونین کا سایہ مشرق وسطیٰ اپنی ترجیحات کو دوبارہ ری وزٹ کرے گا، کیونکہ امریکہ کا کمر دکھانے کا سب سے زیادہ امکان ہے۔ تاہم سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ تنازع ایک چھوٹی سی عالمی جنگ کی شکل میں اختیار کر لے۔ ایسا ہو گیا تو یہ ایٹمی ٹرن بھی لے سکتی ہے۔ چائنا اب ساؤتھ چائنا سی میں، تائیوان اور دیگر جزائر میں اپنے حصے کا دعویٰ کرنے میں زیادہ دلیری سے سوچ سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی امریکہ کی عالمی طاقت کے طور پہ ایک زوال کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ کہیں نہ کہیں اس کا آغاز ہو سکتا ہے۔ لیکن چائنا ایک اور کام بھی کر سکتا ہے جس کا انڈیا کو ڈر ہے، اور وہ یہ کہ چائنا لداخ کو لے سکتا ہے، اور اس وقت اس کو نظر آ گیا ہے کہ اگر وہ لداخ کو لیتا ہے تو عالمی طاقتیں اور امریکہ یا کوڈ گروپ انڈیا کی مدد کے لیے لڑائی نہیں کرے گا۔ یورپ میں کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے، اب یہ کانسپریسی تھیوری ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں،
یورپ میں کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ جنگ امریکہ کی مرضی سے ہو رہی ہے، کیونکہ امریکہ جو ہے وہ یورپین اکانومی سے بہت کھچ کھا رہا تھا، اس سے کافی اس کو پرابلمس تھیں، ایشوز تھے، اسپیشلی آٹو موبائل انڈسٹری، باقی انڈسٹری وغیرہ جو یورپ کی ہے انہوں نے امریکن انڈسٹری کو کور کیا ہوتا ہے۔ اس وقت امریکہ میں سب سے زیادہ بکنے والی کار جو ہے وہ فوکس ویگن ہے، اس کے بعد بی ایم ڈبلیو، اس کے بعد مرسیڈیز، اس کے بعد آڈی، اس کے بعد پورشے ہے، یہ ساری جرمن گاڑیاں ہیں۔ جو سپورٹس کارز ہیں، جو ٹوائے کارز ہیں، یا جسے آپ کہیں کہ ہر ڈے یوز کی نہیں بٹ فینسی کارز ہیں، جیسے لیمبرگینی ہے، فراری ہے، مازراٹی ہے، یہ ساری یورپین ہیں۔ تو امریکن گاڑی کون سی؟ اسی طرح اور چیزوں میں ہے۔ یورپ کی اکانومی کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ سارا تنازع جو ہے اس کو بلڈ اپ کیا گیا، کیونکہ اس سے صرف یورپ کی اکانومی کھوکھلی ہوگی اور امریکن اکانومی مزید سٹرونگ ہوگی۔ تو میرا نہیں خیال کہ امریکہ کمزور ہوگا، یہ لوگوں کا خیال ہے، میرا نہیں ہے، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ یورپ یقینی طور پہ کمزور ہوگا۔ جب آپ کامنٹس اپنی رائے دے رہے ہوں گے تو ایک بات بھی ضرور سوچیے گا کہ امریکہ کا اگلا سٹیپ کیا ہوگا۔ صرف ویٹ نہ کریں اخبار پڑھنے کا، ٹی وی دیکھنے کا کہ اب امریکہ نے یہ کر دیا، اب امریکہ نے یہ کر دیا۔ سوچیں اور کیا ہو سکتا ہے۔ رشیا کو تھریٹ جو سب سے بڑی ہے وہ یہ کہ یونائٹڈ نیشنز میں اس کی ویٹو پاور ختم ہو جائے، اور اس کے لیے جو مقدمہ تیار کر رہے ہیں وہ مقدمہ یہ ہوگا کہ ویٹو پاور سوویت یونین کے پاس تھی، رشیا کے پاس نہیں تھی۔ تو وہ جو آٹومیٹکلی رشیا کو مل گئی تھی، ایکچولی اس کو اب کینسل کیا جائے۔ کیا اس کے اوپر اب لڑائی ہوگی یونائٹڈ نیشنز میں؟ آنے والے دن بتائیں گے کہ کیا کچھ ہوگا۔ بٹ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔